बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुल के बोल के साथ मैं हूं एतजाज नकी। आज के प्रोग्राम में हम जिक्र करेंगे कि आज पीटीआई रहनुमा सलमान अकरम राजा ने गुफ्तगू करते हुए, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये कहा कि वो अली अमीन गंडापुर के उन अल्फाज की मजम्मत नहीं करते जो उन्होंने सहाफ़ियों के बारे में की हैं। एक तो इस हवाले से हम बात करेंगे। इसके साथ साथ हम जिक्र करेंगे कि गुज़िश्ता रोज़ जो पार्लियामेंटेरियंस जिनका ताल्लुक पीटीआई से था, उनकी गिरफ्तारी हुई। आज तमाम पार्लियामेंटेरियंस और बिलखुसूस जो हुकूमती ओहदेदारान हैं, उनका क्या रद्द सामने आया है। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि सहाफ़ियों से गुफ्तगू की अडियाला जेल में बानी पीटीआई ने, और उन्होंने मुज़ाकरात के दरवाजे बंद करने का ऐलान किया है और पैगाम भी दिया है कि एहतजाज का सिलसिला शुरू किया जाएगा और आइंदा जलसा 21 सितंबर को होगा। तो इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त पैनलिस्ट में मौजूद हैं फरिया इदरीस, फैसल शकील, अकबर बाजवा और मसूद रजा। तमाम पैनलिस्ट को वेलकम करूंगा। सबसे फैसल अकबर बाजवा साहब, आपसे जानना चाहूंगा, ये बताइएगा कि ये जो आज बात की गई सलमान अकरम राजा की जानिब से कि हम अली अमीन गंडापुर के उन अल्फाज की मजम्मत नहीं करते, बल्कि सहाफ़ियों में भी बहुत सी काली भेड़ें हैं और उन्होंने उस पर बाकायदा गुफ्तगू की, यकीनन आपने भी सुनी है। आप क्या समझते हैं कि क्या सहाफ़ियों को अली अमीन गंडापुर से माफ़ी का मुतालबा करना चाहिए, या फिर उन सहाफ़ियों के हवाले से जिन्होंने ज़ाब्ते अखलाक का दामन छोड़ा उनका यह हक नहीं बनता? आप क्या समझते हैं इस सारी सूरत हाल में? देखें एजाज, दो चीजें हैं उसके अंदर। सबसे पहले तो ये कि सलमान अकरम राजा साहब ने जो कहा कि अली अमीन गंडापुर के जो बयानात थे उनकी हम मजम्मत नहीं करते, हम एंडोर्स करते हैं उसको। तो उनका लहजा तल्ख हो सकता है, उनका अल्फाज का चुनाव गलत हो सकता है, लेकिन एट द वेरी सेम टाइम जो अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा, जो रीइटरेट किया सलमान अकरम राजा साहब ने, और फिर जो केपी असेंबली के अंदर करारदाद आई, वो करारदाद या ये अल्फाज कुछ ऐसे नए तो नहीं है। ये हमारे तमाम सरकारी अफसरान, चाहे वो सिविल हो या मिलिट्री हो, वो जब हल्फ उठाते हैं तो उसके अंदर ये लिखा होता है। उन्होंने सिर्फ इसी चीज का मुतालबा किया है कि आप जो आपने हल्फ लिया आप उसकी पासदारी करें। बड़ी सादा सी बात है। और हल्फ की हुर्मत क्या है ये मैं तो नहीं बताऊंगा किसी को, ये सबको पता ही है। और हल्फ का या कसम का मजहब के हवाले से भी अगर हम बात कर लें तो उसकी क्या सैंक्टिटी है और क्या व्हाट डज इट मीन, व्हाट डज इट एंटेल, ये सबको पता होना चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि मुतालबा तो उनके ठीक है अपने, जो उन्होंने किए हैं, क्योंकि उनके हल्फ में लिखा हुआ है जो हमारे अफसरान अपना उहदा संभालते वक्त उठाते हैं। दूसरी बात जो आपने सहाफियों के हवाले से पूछी है, तो मैं आज भी खुद भी ये बात कर रहा था कि सहाफियों को फिर अगेन अल्फाज का चुनाव हो सकता है, काली भेड़ें किसी को कह देना। सियासतदानों के बारे में सहाफी क्या क्या बात नहीं करते, या फिर सियासतदानों के बारे में क्या क्या बात नहीं करते, किस किस तरह के अल्फाज का चुनाव नहीं होता। यहाँ पे पाकिस्तान की एक बड़ी सियासी जमात जिसकी मेजॉरिटी है इस वक्त, सीट्स के एतबार से देखा जाए, वोट्स के एतबार से देखा जाए, उनको यूथिया कहा जाता है। और ये यूथिया किस लफ्ज से मश्तक है, ये मैं टीवी पे बैठ के किसको बताऊं और किसी को बताने की क्या जरूरत है, ये सब जानते हैं। और बहुत सारे सहाफी अलल ऐलान बबांगे दोहल ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, ये तज़हीक आमेज लफ्ज इस्तेमाल करते हैं एक पार्टी के वर्कर्स को मुखातिब करने के लिए। काली भेड़ें कह दिया तो उससे क्या इतना फर्क पड़ जाता है? बात यह है कि बहुत सारे सहाफी जैसे सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि अपने ड्राइंग रूम्स में बिठा के, या फिर एक बंदा अचानक स्टूडियो में आप लेके आ गए जो 20 दिन से लापता था, या फिर एक अपने किसी हवेली के अंदर लेके आ गए, वहां पे आप उसका आपने इंटरव्यू कर लिया एक लापता बंदे का, और फिर उसके ऊपर फख्र करना, ये कोई फख्र की बात है? या फिर नवीद आके सुना देना वो ताकतवरों के गुमाश्तों की तरह कि हम ऊपर से ये सुन के आए हैं, जैसे पता नहीं सिदरतुल मुंतहा को हमने टच किया, ऊपर ये फैसले हो रहे थे और अब ये होने वाला है। वो जो बातें बताते हैं, जो धमकियां लगाते हैं, सहाफियों की बात कर रहा हूं, वो धमकियां क्या जायज हैं किसी भी महजब माशरे के अंदर, या फिर किसी भी ऐसे माशरे के अंदर? हमारा खैर क्या मैं कहूं उसके महजब होने के बारे में, लेकिन किसी भी ऐसे माशरे के अंदर जहां पे अदालतें काम कर रही हों, ये उनका भी काम है कि वो ये देखें कि यहाँ पे सरेआम जुर्म के इर्तकाब की धमकी लगाई जा रही है कि ये हम कर गुजरेंगे, और उससे कोई रोकने वाला नहीं, कोई पूछने वाला नहीं। और ये बगैर किसी तो लाल के, बगैर लगी लिपटी रखे, और बल्कि चार अल्फाज अपनी तरफ से डाल के जिस तरह से आगे बयान कर देते हैं। और फिर ये तो खैर कोई नहीं कह सकता कि किसी ने पैसों के लिए किया या क्या किया, लेकिन आईने पाकिस्तान वो सबसे बड़ा डॉक्यूमेंट है जो रियासत और अवाम पाकिस्तान के दरमियान एक मुआहदा है कि हम इन चीजों की पासदारी करेंगे, बदले में आपको, अवाम को ये तमाम चीजें मिलेंगी। और अगर सहाफी आईने पाकिस्तान की पासदारी या फिर आईने पाकिस्तान के खास तौर पर फंडामेंटल राइट से मुतालिक जो आर्टिकल्स हैं उन पर आवाज ही ना उठाएं, जो कि उनका काम है। और उनका काम क्या है सहाफियों का? अगर वो काम ना करें तो फिर उनको थोड़ा सा मेरा ख्याल बर्दाश्त कर लेना चाहिए, कोई इतनी नाजायज तनकीद नहीं है। ठीक है, मतलब किसी हद तक ये जो है वो जायज थी। अच्छा, मैं मसूद रजा साहब आपसे जानना चाहूंगा, बल्कि इस वक्त फैसल शकील साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल शकील, पहले मैं आपसे जान लेता हूं
یہ بتائیے گا آج جو سلمان اکرم راجہ نے پریس کانفرنس کی، صحافیوں کے حوالے سے بھی بات کی گئی، لیکن تحریک انصاف نے شفاف انتخابات کا مطالبہ دہرایا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ گزشتہ کچھ دنوں میں اس مطالبے کے حوالے سے کچھ زیادہ زور نہیں تھا، مگر اب شفاف انتخابات کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس مطالبے سے کچھ حاصل کر پائے گی پی ٹی آئی؟ دیکھیے، شفاف انتخابات کا مطالبہ پاکستان تحریک انصاف کا نیا نہیں ہے۔ جب سے 2024 کے الیکشنز ہوئے ہیں یہ مطالبہ بارہا دہرایا گیا ہے۔ آپ کے پہلے سوال کی جانب آنا چاہوں گا، ہمارے دوست اکبر باجوہ صاحب بھی بات کر رہے تھے اس سے۔ دیکھیے، یہ اگر آپ نے علی امین گنڈاپور صاحب کی سپیچ سنی ہو تو وہ شعلہ بیانی سے بھرپور ایک تقریر ہے۔ تقریباً آدھا گھنٹہ انہوں نے بات کی، جس میں گانے بجانے بھی تھے، جس میں عہد بھی لیے گئے، جس میں لوگوں کو جہاد کرنے کی تلقین بھی کی گئی، جس میں ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کو بھی پکارا گیا، اور اس ضمن میں، اس کانٹیکسٹ میں کہ صحافی جو ہیں وہ سوال نہیں کرتے ہیں، تو میرا خیال ہے علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، با اختیار ہیں، وہ خود معاملات کو اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں، خود سیاست کو اچھی طرح نمٹا سکتے ہیں۔ صحافیوں کو یہ ایسے ہی ہے کہ آپ انڈسکریمنیٹ فائرنگ کر رہے ہوں اور اس میں آپ کو جو نظر آ رہا ہو وہ آپ اس کے اوپر فائر کرتے چلے جائیں۔ نیریٹو بلڈنگ کے لیے تو ٹھیک ہو سکتا ہے، ان کی پتہ نہیں یہ کتنی اچھی نیریٹو بلڈنگ گنڈاپور صاحب نے کی ہوگی کہ ان کے اپنے پارٹی کے لوگ بھی جو ہیں وہ ڈیوائیڈڈ ہیں اس وقت۔ تو یہ جو فرسٹریشن کا آپ کو ایک ایلیمنٹ اس میں بات میں نظر آتا ہے، وہ اس بات سے ہے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے تو فیصلہ کر بیٹھے ہیں کہ جی اب ہم لے کر ہی جائیں گے، خدا کی قسمیں بھی دلوا لیں آپ لوگوں کو کہیں کہ آپ لڑیں گے، مریں گے، آگے آئیں گے، کروا لیں، لیکن وہ فرسٹریشن کا میرا خیال ہے کہ جو ٹارگٹ ہے وہ اس کو سیدھا کر لیں۔ صحافیوں کے کندھوں کے اوپر بندوق رکھ کے کام چلائے۔ میں دیکھیے صحافیوں کا ترجمان نہیں ہوں، لیکن یہاں پہ علی امین گنڈاپور صاحب کا مسئلہ صحافت نہیں ہے، ان کا مسئلہ اس ملک کی حکومت سے ضرور ہے، اس نظام سے ضرور ہے، اس جسٹس سسٹم سے ضرور ہے جس کو وہ عدت کیس کے بعد عمران خان صاحب کے سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو باہر آ جانا چاہیے تھا۔ عمران خان صاحب باہر نہیں آ رہے ہیں، تو میرا خیال ہے جو پیرایا ہے یا جو ٹارگٹ ہے یا جو سیاست ہے اس میں رہ کر ان کو کام کرنا چاہیے۔ ملک کے اندر عدالت کا کیا حال رہا ہے، قانون کا فقدان رہا ہے، ہمارے ہاں معیشت کا ہمیشہ سے بیڑا غرق رہا ہے، یہ تمام چیزیں چلتی رہی ہیں اور چلتی رہیں گی، لیکن آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے کیا اس ملک کے اندر سیاست اس پیرائے کے اندر رہ کے کرنی ہے، یا پھر آپ نے لسانیت کو ہوا دینی ہے، یا پھر آپ نے صوبے اور فرقہ واریت کی آپ نے یہاں پہ پالیٹکس کرنی ہے۔ دیکھیے، آپ بات کریں، آپ کو بات کرنے کا حق ہے، علی امین گنڈاپور صاحب کو لاہور میں کھڑے ہو کے بات کرنے کا حق ہے۔ کون کہتا ہے کہ علی امین پور صاحب یا پاکستان تحریک انصاف لاہور کے اندر جا کے جلسہ نہیں کر سکتی؟ ضرور کر سکتے ہیں، لیکن یہ شامیانے اور یہ بینڈ باجے اور یہ باراتیے جو اب آپ لے کے جانا چاہتے ہیں، پٹھان جو ہیں باراتیے لے کے جانے، غلط بات کرتے ہیں۔ جو ہم غلط بات ہے ہم اس کو غلط بات کہیں گے اور دہرائیں گے، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے ان کا کہ جو اس طرح کی بات کریں۔ باقی سیاسی بات کرنی ہے تو میدان تو بہت کھلا ہے نا جی، پھر سیاسی بات کرنے کے لیے بلا رہے ہیں اس کے ساتھ بات بھی کریں۔ ٹھیک ہے، سیاسی آپ بات کریں مگر صحافیوں کے کاندھے پر بندوق نہ رکھی جائے۔ اچھا، اب مسعود رضا صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کے نزدیک ایک تو ظاہر ہے صحافیوں کے حوالے سے بھی پہلے معافی بھی مانگی گئی، عمر ایوب صاحب نے بھی کہا کہ صحافیوں کے حوالے سے جو بات کی وہ ان کی مذمت بھی کرتے ہیں، صحافیوں سے معافی بھی مانگی گئی، لیکن آج پھر سلمان اکرم راجہ کی جانب سے جو کچھ کہا گیا، ایک تو اس حوالے سے بتائیے گا یہ کنفیوژن کیوں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مطالبہ سامنے آ رہا ہے شفاف الیکشن کا، اس پر پرامن احتجاج کا اعلان کیا گیا کہ جمعے سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پرامن احتجاج کا اعلان بھی کرتی ہے۔ ان مطالبات کو، ان اعلانات کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ لیکن سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ کا۔ سب سے پہلے تو تحریک انصاف نے ایک بہت اچھا موقع ضائع کیا، ایک بہت عرصے کے بعد اسے ایک جلسے کی اجازت ملی۔ اس کا ایک پورا بیک گراؤنڈ ہے، آپ بھی جانتے ہیں کہ ایک جلسہ منسوخ ہوا، پھر یہ ہوا، کوئی نہ کوئی انڈرسٹینڈنگ تھی اور پھر اس کے بعد یہ جلسہ ہو رہا تھا۔ تو اگر اس جلسے میں ٹھیک ہے آپ کو عوام کو جوش دلانا تھا، جذبہ دلانا تھا، لیکن اگر کوئی ایسے شخص ہوتے، ایسے لوگ ہوتے جو
ذرا سنبھل کے گفتگو کر لیتے, اپنا پیغام بھی پہنچا دیتے, ایک جلسہ بھی ہو جاتا. جو ایک کرٹیسزم آپ کے اوپر ہو رہا ہے کہ آپ جب جلسے کرنے آتے ہیں تو پھر آپ توڑ پھوڑ کی بات کرتے ہیں, جلاؤ گراؤ کی بات کرتے ہیں, آپ دھمکیاں دیتے ہیں. کل اگر یہ سب کچھ نہ ہوتا تو ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں مزید آپ کو مواقع ملتے, لیکن کل کا موقع آپ نے ضائع کر دیا ایک جذباتی اور بے سروپا کی تقریر کر کے. تو میرے خیال میں یہ بہت اہم موقع تھا جو علی امین گنڈا پور صاحب کو سنبھل کے اس میں کچھ بات کرنی چاہیے تھی. پھر صحافیوں کی جہاں تک بات ہے تو صحافیوں کو آپ جب حکومت میں تھے تو کیا کہا کرتے تھے؟ ہر حکومت کے, ہر سیاسی جماعت کے پسندیدہ اور ناپسندیدہ صحافی موجود ہیں. تو صحافیوں کو کبھی دوسری طرف سے گالیاں پڑ جاتی ہیں, کبھی اس طرف سے گالیاں پڑ جاتی ہیں, کبھی اس طرف سے گالیاں پڑ جاتی ہیں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. آپ کو اختلاف ہے کسی کی بات سے, کسی کے موقف سے, تو آپ اس کے موقف کو غلط ثابت کرتے ہیں. عوام بیوقوف نہیں ہے, پاگل نہیں ہے, وہ سب سمجھتے ہیں کہ کون کیا کہہ رہا ہے اور کس طرح سے کہہ رہا ہے. کون نہیں جانتا کہ جن لوگوں نے ان لوگوں کے انٹرویوز کیے جو قید میں تھے یا غائب تھے یا لاپتہ تھے اور پروڈیوس کر دیے گئے, کون نہیں جانتا کہ وہ کہاں تھے اور یہ انٹرویوز کیسے ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں صحافیوں کو ٹارگٹ کرنا ایک آسان ہدف ہے نا, آپ نے کر دیا. بہرحال آپ اپنی حکومت میں بھی کرتے تھے اور آپ کا اس وقت موقف کچھ اور ہوتا تھا, اس وقت موقف آپ کا کچھ اور ہے. تو یہ ایک میرے نزدیک روٹین کی بات ہے. جہاں تک معاملہ ہے کہ جی پرامن احتجاج کریں گے تو آپ کر کے دیکھ لیجئے پرامن احتجاج. کل آپ کو ایک اچھا موقع ملا تھا, اگر آپ اسے استعمال کرتے تو پرامن کیا آپ ایک پھر بینڈ بازوں والا احتجاج بھی کر سکتے تھے, لیکن شاید اب آپ کے لیے مشکل ہوگا. تو ان احتجاجوں سے تو الیکشن نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, احتجاج جو ہے آپ پی ٹی آئی کے لیے جو ہے وہ مزید مشکل ہو جائے گا. اکبر باجوہ, آپ کے نزدیک آج جس طرح سے شیر افضل مروت ہیں, شعیب شاہین ہیں یا دیگر پی ٹی آئی کے اراکین جن کو گرفتار کیا گیا, آج اسپیکر قومی اسمبلی نے نہ صرف اس کی مذمت کی, آئی جی کو بلایا, سرزنش کی گئی, اس کے ساتھ ساتھ پروڈکشن آرڈرز جاری کیے گئے, مگر دوسری جانب سے ہم نے دیکھا کہ کورٹ نے 8 روزہ جسمانی ریمانڈ بھی ان کا منظور کر لیا. تو اس سچویشن میں پروڈکشن آرڈر کی کیا حیثیت رہ گئی ہے؟ دیکھیں, اس پہ ایک اردو کا شعر آپ کو سناتا ہوں کہ یہ عجیب ماجرا ہے کہ بروز عید قرباں وہی ذبح بھی کرے ہے, وہی لے ثواب الٹا. آپ کے خیال میں یہ جو جلسے کے بعد کریک ڈاؤن شروع ہو گیا اور 7 بجے آپ نے ٹک 7 بجے آن ڈاٹ ختم کرنا ہے جلسہ, اور ایسے 7:01 ہوتا ہے چونکہ نمبر 26 کے اوپر آنسو گیس کے شیلز فائر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. وہ جلسے کے اندر نہیں, وہ جلسے سے بالکل تھوڑی سی قریب وہ جگہ ہے. اور پھر اس کے بعد ڈی سی اسلام آباد جو ہیں, یہ وہی ڈی سی اسلام آباد ہیں جن کو جسٹس بابر ستار نے توہین عدالت کے کیس میں بلایا تھا, اور تقریباً سزا بھی ہوئی, لیکن مطلب وہ ایک علامتی سا ہی معاملہ رہا نا اس کے اندر. وہ یہ تھا کہ ہم کورٹ آرڈر کرتی ہے کہ اس بندے کو چھوڑ دیں, آپ بار بار اس کو 3 MPO میں, کبھی 4 MPO میں, کبھی 5 MPO میں آپ اس کو گرفتار کر لیتے ہیں. اور انہوں نے آ کے دھمکیاں دی, انہوں نے کہا کہ ان کے خلاف ہم ایکشن بھی کریں گے, ان کے خلاف ہم گرفتاریاں بھی کریں گے. نہ صرف یہ بلکہ جو لوگ حاضرین ہیں, جو اٹینڈیز ہیں اس کانگریگیشن کے, اس جلسے کے, ان کے خلاف بھی ہم کارروائیاں کریں گے. اور پھر اگلے دن ہم نے دیکھا کہ وہ معاملات ہوئے, وہ کارروائیاں ہوئیں. پولیس کس کے کنٹرول میں ہے؟ یا تو پھر حکومت کہہ دے کہ بھئی پولیس ہمارے انڈر نہیں ہے, یا پولیس کہہ دے کہ ڈی سی ہمارا حکم نہیں مانتا, ڈی سی کہیں اور سے آپریٹ ہو رہا ہے. تو پھر تو بڑی اچھی بات ہے حکومت یہ کہہ دے کہ جب دیکھیں ہم نے پروڈکشن آرڈرز بھی ایشو کر دیے ان کے, اور پھر اس کے باوجود کوئی آئے کوئی نہ آئے. لیکن یہ کر کون رہا ہے اور کیوں کر رہا ہے؟ سوال تو یہ ہے, بڑا سادہ سی بات یہ ہے کہ اس حکومت کو زیب نہیں دیتا, کیونکہ یہاں پہ جو اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف کے درمیان جو دراڑ ہے, یہ اسی میں تو پل رہی ہے. اس کا گھر ہے اس دراڑ کے اندر. وہ دراڑ ختم ہو جائے گی تو ان کی بھی حکومت ختم ہو سکتی ہے. مسعود بھائی بات کر رہے تھے, بالکل جلسوں سے الیکشنز دوبارہ نہیں ہوتے, لیکن ٹریبیونلز اگر صحیح طریقے سے کام کرنے لگ جائیں, اور فارم 45-47 بڑا سادہ سا معاملہ ہے کہ جو لوگ سائنڈ فارم 45 لے کے پھر رہے ہیں ان کو ٹیلی کر لیا جائے فارم 47 کے ساتھ, تو معاملہ بڑا کلیئر ہو جائے گا اور دوبارہ الیکشنز کی نوبت بھی آ جائے گی اس کے اندر. وہ معاملہ کون روکے بیٹھا ہوا ہے؟ اور اس میں جو اسلام آباد کے خاص طور پہ 3 حلقے, جس میں جسٹس طارق محمود جہانگیری نے اسلام آباد کے 3 حلقوں کے حوالے سے پوچھا کہ آپ اپنے لے کے آئیے نا فارم 45 ہے, اور ان کے ساتھ ہم میچ کرتے ہیں. تو آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا. پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو 3 MNAs اسلام آباد سے ہیں, انہوں نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف ہی یہ کہہ دیا کہ جناب ہمیں ان پہ اعتبار ہی نہیں, ہمیں ان پہ اعتماد ہی نہیں, یعنی کہ اس معاملے کو انہوں نے آگے بڑھانا ہی نہیں ہے. تو آپ ان دونوں چیزوں کو ملا کے دیکھ لیجئے, الیکشنز تبھی ہو سکتے ہیں جب ٹریبیونلز والا معاملہ ہو, وہاں پہ روک کے بیٹھے ہوئے ہیں. جلسوں کی آپ بات کر رہے ہیں کہ پیسفل جلسہ 107 NOC دے کے کینسل کیے گئے ہیں پچھلے 1 سال کے اندر.
اور یہ 7 بجے کی ڈیڈ لائن دینا، اور پھر 7 بجے کی ڈیڈ لائن کہاں پہ ہوتی ہے؟ مطلب 1 سال جس حکومت نے الیکشنز نہیں کروائے، آئین پاکستان ایبروگیٹ ہو گیا، ٹوٹ گیا، وہ کہتی ہے کہ جناب 7:01 کیوں ہوا؟ 1 سال کہاں پہ اور کہاں پہ 1 منٹ؟ تو اس کے بعد یہ کہہ دینا کہ جناب دیکھیں ہم نے پوچھیں گے، ہم آئی جی اسلام آباد سے بھی اور ایس ایس پی سے بھی، اور ان کو ہم دیکھ لیتے ہیں، پھر جب آئیں گی وہ اس کی تحقیقات ہوں گی تو آپ بھی وہ صورتحال جب سامنے آئے گی، ٹھیک ہے، وہ ہم سب کے سامنے آئے گی۔ اچھا، میں فریہ ادریس آپ سے جاننا چاہتا ہوں، جو صورتحال آج آپ دیکھنے میں ملی ہے، بالخصوص جب سے گزشتہ روز گرفتاریاں ہوئیں یا جلسے کے حوالے سے جو گفتگو کی گئی، اس میں صحافیوں کا معاملہ تھا، اس میں موجودہ حکومت پہ تنقید کا معاملہ تھا، مقتدر حلقوں کا معاملہ تھا، دوسری جانب اب احتجاج کی بھی کال دی جا رہی ہے پی ٹی آئی کی جانب سے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہم علی امین گنڈاپور کی مذمت نہیں کرتے کسی بھی معاملے پر، اور دوسری جانب کے پی اسمبلی میں قراردادیں جو ہیں وہ پیش کی جا رہی ہیں اور مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ رہا کیا جائے ان کے جو پی ٹی آئی کے رہنما گرفتار کیے گئے۔ اس ساری صورتحال میں آپ کیا دیکھ رہی ہیں، کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں، تصادم کی طرف معاملات بڑی خطرناک حد تک بڑھتے ہوئے واضح طور پہ نظر آ رہے ہیں۔ جو پی ٹی آئی ہے اس کا آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ انہوں نے کوئی اپولوجیٹک ٹون نہیں بنائی۔ کل ہم نے دیکھا کہ بیرسٹر گوہر کی طرف سے، عمر ایوب کی طرف سے معذرت خواہانہ انداز تھا، بلکہ انکنڈیشنل اپولوجی تھی، مگر آج عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ جو بھی معذرت کر رہا ہے اس کو تو پی ٹی آئی میں ہونا ہی نہیں چاہیے۔ جو ذرائع ہیں پی ٹی آئی کے وہ ہمیں یہی بتا رہے ہیں کہ آل آؤٹ جانے کا کہا گیا ہے، کہ بس اب آپ نے اگریسو رہنا ہے، ٹی وی ٹاک شوز پہ لڑائی کرنی ہے، اٹیک کرنا ہے، نہ صرف گورنمنٹ کو بلکہ موسٹ پرابلی اسٹیبلشمنٹ کو بھی۔ تو ایک تصادم آپ کو نظر آ رہا ہے، جو کہ پچھلے کچھ دنوں میں ہم نے دیکھا تھا کہ معاملات کیونکہ مذاکرات ہو رہے تھے تھوڑی سی دھیمے ہونے کی طرف جا رہے تھے، تھوڑا اسپیس بھی ملتا ہوا، بہت کم لیکن اسپیس ملتا ہوا نظر آیا تھا پی ٹی آئی کو۔ مثلا ان کی خواتین کے حوالے سے ریلیف نظر آیا، ان کی کچھ مقدمات کے حوالے سے کچھ کامنٹس نظر آئے، ملاقاتیں نظر آئیں، لیکن ابھی ایک دم سے دوبارہ آپ تصادم کی طرف جا رہے ہیں۔ ایک سائڈ دوسری کو بلیم کر رہی ہے، دوسری سائڈ ایک کو بلیم کر رہی ہے۔ جہاں تک بات ہے چیف منسٹر کے پی کے کی اسپیچ کا، میں حیران ہوں کہ ایز اے اسٹیٹسمین اس اسپیچ کا مقصد کیا تھا۔ اگر آپ اس اسپیچ کو اینالائز کریں تو نہ اس میں کوئی کانٹینٹ تھا، نہ اس کے اندر کوئی فوکس یا ڈائریکشن تھی۔ اس وقت جو پی ٹی آئی نظر آ رہی ہے، کارنر جماعت ہے، بہت تکلیف کا ان کو سامنا ہے، وہ چاہتے تو لیگیلٹی کے اندر اس کو کانٹیکسٹ میں ڈال کر ایک بڑی جامع، بڑی مضبوط تقریر کر سکتے تھے جس میں ان کے پاس بڑے اسٹرانگ پوائنٹس ہوتے، لیکن انفارچونیٹلی انہوں نے اس کا بالکل بھی سہارا نہیں لیا۔ انہوں نے چوز کیا کہ وہ کھڑے ہو کر صرف لتاڑ دیں سب کو، سلطان راہی کی طرح گنڈاسا اٹھا کے سب کو دھمکی لگا دیں۔ کنسیڈرنگ کہ آپ سلطان راہی نہیں ہیں، ود ڈیو ریسپیکٹ آپ اس وقت ایک ٹرول بھی نہیں ہیں، آپ ایک چیف منسٹر ہیں ایک ایسے صوبے کے جہاں پر بہت سارے معاملات ایسے ہیں جس میں آپ کو تمام اداروں کے ساتھ مل کے چل رہا ہے۔ جس بھی آپ صوبے کے چیف منسٹر ہوں، آپ کو بہرحال اپنے ملک کا، ان کے اداروں کا احترام کرنا لازم ہے، دل میں آپ کے جو بھی بغض ہو، جو بھی تکلیف ہو، جو بھی شکایت ہو، تو وہ آپ کو ایک اناقق تقریر نظر آئی جس کا پی ٹی آئی کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوا، انلیس پی ٹی آئی یہ چاہتی تھی کہ وہ تصادم کی طرف جائیں اور ریاکشن آئے دوسری طرف سے، اور ریاکشن آیا۔ ہم نے دیکھا کہ ایک بلائنڈ ریاکشن آیا جہاں پر وہ تقریر ایسی تھی جس کی مذمت جتنی کی جائے وہ کم ہے، اسی طریقے سے جو ایک انپروپورشنل ریاکشن آیا وہ بھی کسی طریقے سے مناسب نہیں تھا۔ پارلیمان کی تقدس کی دھجیاں اڑا دی آپ نے جا کر، جو کیا ایم این ایز وغیرہ کے ساتھ، کسی بھی طریقے سے آپ کو اب نظر یہی آ رہا ہے کہ آل آؤٹ گلوز آر آف۔ ٹھیک ہے، اچھا اب ظاہر صورتحال بڑی دلچسپ ہے دونوں طرف سے، جیسے ایک جانب سے علی امین گنڈاپور کی کو ڈیفینڈ بھی کیا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور دوسری جانب جو کچھ پارلیمنٹ میں ہوا، جو گرفتاریاں ہوئیں، اس میں حکومتی نمائندگان کا کہنا ہے کہ وہ بھی ٹھیک ہوا، وہ بھی اس کی وضاحت دے رہے ہیں اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی بات کریں، سوائے جو اتحادی جماعتوں میں شامل جماعتیں ہیں حکومت میں ان کے۔ تو اس صورتحال کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے اور اپنے نیکسٹ موضوعات پہ بھی ذکر کریں گے، ایک بریک کے بعد ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، بات کو آگے بڑھائیں گے اور بات یہ ہے کہ گزشتہ روز جو کچھ پارلیمنٹ میں ہوا، آج پارلیمنٹ میں کچھ تقاریر سامنے آئی ہیں، سینٹ میں بھی تقاریر ہوئی ہیں، قومی اسمبلی میں بھی جو ہے وہ اظہار خیال سامنے آیا ہے۔ تو میں فریہ ادریس صاحبہ، آج جو کچھ جس انداز میں حکومتی نمائندگان کا جو رسپانس تھا ان گرفتاریوں کو لے کر، وہ
اور اس کے ساتھ ساتھ جو ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف وہ تو احتجاج ہی کر رہے تھے، اور پھر جس طرح سے 8 روز کا جسمانی ریمانڈ بھی دے دیا گیا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس صورتحال میں تو تمام پارلیمنٹیرین کو یک زبان نہیں ہونا چاہیے تھا؟ فریا، آپ مجھے سن پا رہی ہیں؟ فریا ادریس سے میرے خیال میں ہمارا رابطہ جو ہے وہ منقطع ہوا ہے۔ اب میں مسعود رضا صاحب آپ سے جاننا چاہتا ہوں، آپ کیا کہتے ہیں، کیا یہ جو ساری صورتحال ہمارے سامنے ہے اس میں پارلیمنٹیرین یک زبانی، اس میں بھی ہمیں ایک ڈویژن دکھائی دی ہے، اور ہر کوئی جو ہے وہ اپنے اپنے بیانات کی اور جو کچھ ہوا اس میں جس کے خلاف جو بات ہو رہی ہے وہ اس کو ڈیفینڈ کر رہا ہے، اس کی وضاحت دے رہا ہے، نہ کہ اوور آل جو اس وقت اصول کی بات ہے، آئین کی بات ہے، جمہوریت کی بات ہے، اس کے ساتھ کھڑا ہوا نہیں دکھائی دے رہا۔ جی بالکل، جو کچھ جلسے میں ہوا، جو تقریریں ہوئیں، میں نے اس پر تو بات کی، لیکن اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ اس سے بھی زیادہ غلط ہوا۔ اس پر تو پہلے وزیر اعظم صاحب کو وضاحت دینی چاہیے کہ ان کی پولیس، ان کے ادارے، آخر انہوں نے یہ رویہ کیوں اختیار کیا۔ بالکل درست بات ہے، جلسہ اپنے وقت پر ختم ہونا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ 7 بجے کا وقت ہے تو 7:05 پہ جلسہ ختم ہو چکا ہوگا۔ جلسے ہوتے ہیں، ایس او پیز کی دھجیاں اڑا دی۔ ایس او پیز کیا؟ یعنی انہوں نے اگر کچھ وقت زیادہ لے لیا یا کوئی اور چیز ہوئی، تقریریں کی تھی نا، تقریریں کی تھی۔ اگر انہوں نے اپنی عہدے کا خیال نہیں رکھا، انہوں نے اپنے منصب کا خیال نہیں رکھا، انہوں نے اپنی ذمہ داری کا خیال نہیں رکھا، تو پھر قانون موجود ہے نا، تو قانون کو اپلائی کریں، قانون کو اپلائی کر کے اور اس کے بعد سمن بھیجیں، بلائیں۔ مگر یہ ایک دم سے پکڑ دھکڑ پارلیمنٹ ہاؤس میں گھس جانا، پارلیمنٹ کا تقدس مجروح کر دینا، یہ کہیں کا انصاف نہیں ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اور اس پر جو آپ پارلیمنٹ کی بات کر رہے ہیں، تو آپ جانتے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ وہ حقیقی پارلیمنٹ نہیں ہے جو ایک آزاد الیکشن کے نتیجے میں وجود میں آتی، اور ایسی پارلیمنٹ جب ہوگی تو اس میں اسی طرح کی آوازیں ہوں گی، اسی طرح کے موقف ہوں گے، کیونکہ جمہوریت کی بات تو سب کرتے ہیں، لیکن یہ آج ہمیں یقین ہو جانا چاہیے کہ جمہوریت پر یقین کوئی نہیں رکھتا، ایمان کوئی نہیں رکھتا جمہوریت پر، چاہے وہ اب پیپلز پارٹی ہو جو جمہوریت کا دم بھرتی تھی، جو آئین کا دم بھرتی تھی، اب وہ بھی تاریخ کے اس حصے پہ کھڑی ہے، اس جگہ پہ کھڑی ہے جہاں اس کو شاید بہت عرصے تک تانے برداشت کرنے پڑے، دشنامیاں برداشت کرنی پڑے۔ نون لیگ کا یہی حال ہے، ان کا پہلے بھی کوئی وتیرہ اچھا نہیں رہا جمہوریت کو لے کر۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ توقع کرنا کہ پارلیمنٹ سے ایک آواز آئے گی، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ پارلیمنٹ میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ وہ الیکٹ ہو کر، یعنی الیکٹ ہو کر تو آئے ہیں، لیکن الیکٹ ہو کر کسی پارٹی کی طرف سے نہیں آئے، وہ جہاں سے آئے ہیں اس کی بات کرتے ہیں، تو وہ پارلیمنٹ کے اندر بھی موجود ہیں۔ خواجہ آصف صاحب کی جو پارلیمنٹیرین بطور پارلیمنٹیرین بات نہیں کر رہے، اپنی اپنی جماعتوں سے وابستہ ہو کر بات کریں اور پھر ڈائریکشنز کے حساب سے آپ یہ بات کریں۔ لیکن فریا ادریس صاحبہ، آپ کے نزدیک جو خواجہ آصف صاحب نے آج ان سے سوال بھی کیا گیا اور گفتگو کی گئی، تو انہوں نے کہا کہ یہ گرفتاریوں کے معاملے میں وہ بڑی عجیب وضاحت دے رہے ہیں، وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب یہ ریاست کا احتجاج ہے۔ کیا کہیں گی، کیا ریاستیں اور حکومتیں بھی احتجاج کرتی ہیں؟ دیکھیے، جو آج ابھی بات ہو رہی ہے پیپلز پارٹی کے حوالے سے، پہلے میں اس پہ کامنٹ کرنا چاہوں گی۔ میرا خیال سے جو آج پیپلز پارٹی نے بہت زبردست ڈانس کیا ہے۔ آپ نے دیکھا فرحت اللہ بابر صاحب ہمیشہ ہی جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، آج بھی انہوں نے اسٹرانگلی کنڈیم کیا۔ اس کے علاوہ ہم نے نوید قمر صاحب کی بڑی پاورفل اسپیچ تھی ماضی میں، جس وقت پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی اور اس وقت پی ایم ایل این ریسیونگ اینڈ پر ہوتی تھی، تب بھی پیپلز پارٹی اور مورل ہائی گراؤنڈ کئی دفعہ کھڑی ہوئی ہے۔ ہم نے دیکھا خواتین کا معاملہ ہو، کچھ اور ہو، تو کچھ لیکس ایٹیٹیوڈ رہا ہے، لیکن اس معاملے پہ تو ہمیں پی ایم ایل این تنہا نظر آئی ہے۔ عطا طارق صاحب کی اسپیچ ہو یا ڈیفینس منسٹر کی ہو، اس کے علاوہ تو کوئی بہت زیادہ ان کو سپورٹ یا پذیرائی نہیں ملی ہے۔ مجھے پریشانی بھی اسی بات کی ہے کہ جس قسم کی گورننس اور جس قسم کی فاسسٹم پیش کر چکی ہے پی ایم ایل این، اس کے بعد آگے ہم اب کدھر جائیں گے؟ ویئر ڈو وی گو فرام ہیئر؟ آپ نے ایک ایسی حکومت بنائی ہے جہاں پر پارلیمان کا تقدس ہونا ایک معمول کی بات ہے، جہاں پر خواتین کو جیل میں ڈالنا نیو نارمل ہے، جہاں پہ خواتین کو جملے کسنا، ان کے بارے میں بری بھلی باتیں کرنا ایک نارمل چیز ہے۔ اپنے پولیٹیکل اپوننٹس کو جیل میں ڈالنا، یہ کہہ کہ تم نے بھی ہمیں جیل میں ڈالا تھا، میں بھی تمہیں جیل پہ ڈالوں گا، ٹٹ فار ٹیٹ کی سیاست کو آپ نے بالکل نارملائز کر دیا ہے۔
यस, पीटीआई की स्पीच को हमने बहुत कंडेम किया, पीटीआई की तरफ से जो स्पीचेस हुई, लेकिन एक जलसे को डिले कर दिया। पहले आपने कानून नाफिज किया, उसके बाद पहले उनको जलसा करने ही नहीं दिया, और जब जलसा किया तो उसके बाद इतना स्ट्रॉन्ग रिएक्शन दिखाया और फिर उसकी ओनरशिप भी ले ली। तो फासिज्म यही होता है, और क्या होता है, यही एक फासिस्ट हुकूमत होती है जहाँ पे डिसेंट की कोई तरीका ही नहीं होता, जहाँ पर आप अपने मुखालिफिन को रोंदना चाहते हैं, आप उनकी शक्ल नहीं देखना चाहते। मैंने तो ट्वीट किया था कि मैं ये सजेशन देती हूँ बाअदब पीएमएलएन को कि आप एक नया कानून ले आएं जहाँ पर आप कह दें कि पूरा पाकिस्तान 10 घंटे आंखें बंद कर ले ताकि हमारे सियासी मुखालिफिन उनको नजर ना आए। आप किसी की एग्जिस्टेंस खत्म नहीं कर सकते, क्रश नहीं कर सकते। ये कोशिशें माजी में पीएमएलएन के खिलाफ हुई तो वो भी नाकाम हुई, और आज जब पीएमएलएन किसी और के खिलाफ कर रही है तब भी नाकाम होंगी। और हमेशा गवर्नमेंट रिसीविंग एंड पर होती है, उनको कॉशन दिखानी होती है। ये वो गवर्नमेंट है जो खुलकर कहती है कि हम तुम्हें रोन डालेंगे, हम तुम्हें तबाह बर्बाद कर देंगे, और जब ऐसी बात होती है तो फख्र करती है, खुद कहती है हम इलेक्शन नहीं कराएंगे, तो उनके ही मेंबर आके बताते हैं कि हम तो इसलिए इलेक्शन नहीं कराए थे, हमें पता था हमारा मुखालिफ जीत जाएगा। फिर वो खुद ही आके कहती है कि देखना आप कल हम क्या करने जा रहे हैं, हम ऐसी लेजिस्लेशन ला रहे हैं, हम बदला ले लेंगे। यानी लेजिस्लेशन कभी बदले लेने के लिए भी हुआ करती थी। तो ये जो एक पूरा न्यू नॉर्मल हो गया है, ये किसी भी तरीके से पाकिस्तान के लिए मुनासिब नहीं है, कंसिडरिंग कि पीटीआई ने भी अपने जमाने में शदीद फासिज्म दिखाई है। पीएमएलएन के साथ यकीनन उन्होंने बुरा सलूक किया है। आपको याद होगा वो वक्त जब मरियम नवाज का दरवाजा तोड़ के अंदर दाखिल हो गए, और उस वक्त बिलावल भुट्टो ने ऑन मॉरल हाई ग्राउंड कंडेम किया था उसको। तो मुझे लगता है पीपल्स पार्टी से मुझे अभी फिर भी उम्मीद है कि इस मामले में जरूर अपने मामलात को दुरुस्तगी और भी करेंगे। और आज की जो तकरीर थी नवीद कमर साहब की, मेरा ख्याल से ठीक है, वो उन्होंने मजम्मत की है, और स्पीकर साहब का भी जो स्टांस था वो उन्होंने उसको रेक्टिफाई करने की कोशिश की है कल जो हुआ है जी। लेकिन उसके बाद फिर सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ हो गई। अच्छा, लेकिन आगे बढ़ते हैं। मैं अकबर बाजवा साहब आपसे जानना चाहूंगा, आज जैसे अभी स्पीकर साहब का जिक्र हुआ, आज जो कुछ होता रहा, जिस अंदाज में हमारे सामने अवामी नुमाइंदों को पकड़ा गया, उसके बाद फिर उन्होंने आईजी की भी सजनिश कर दी, ये सब कुछ किया, लेकिन स्पीकर ऑफ द हाउस जो है वो ज़ाहिर है किसी एक जमात का नहीं है, उसके सामने ये सारी सूरत हाल भी रही है। आप क्या कहते हैं कि इसमें सिर्फ कंडेमेशन काफी है, बिलखुसूस जो उनकी जानिब से सरजनिश कर दी गई, उनकी बात भी नहीं मानी गई, प्रोडक्शन ऑर्डर की हैसियत भी नहीं रह गई, लेकिन क्या ये काफी है? और साथ जैसे भी पीपल्स पार्टी का भी जिक्र हो रहा है कि उन्होंने भी मुज़म्मती बयानात जारी कर दिए हैं और वो दूसरी जानिब से हुकूमत का हिस्सा भी हैं, या आप समझते हैं कि कुछ प्रैक्टिकल भी होना चाहिए? मैं तो सर इस पे पहले ये गोश गुजार कर चुका आपके कि किया इन्होंने सब कुछ खुद है, और उसकी रीजन बड़ी अपैरेंट और बड़ी वाज़ेह है। वो ये है कि ये उस दरार में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान पड़ चुकी है उसमें ये पल रहे हैं, उसकी वजह से ये हुकूमत में है। मसला और डेंजरस सूरत हाल इस वक्त ये है पाकिस्तान में कि यहाँ पे अगर 3 फरीकैन की मैं बात करूं, वैसे 2 को मैं एक ही पलड़े में रखूंगा, तो तीनों का ना इस वक्त तकरीबन मामला उनको यूं लगता है और यूं तासुर मिल रहा है कि बका का मसला बन चुका है, एक का वजूद दूसरे के लिए थ्रेट बन गया हुआ है। आप मुझे ये बताइए कि जो इलेक्शंस में हाल हुआ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का, और फिर उसके अलावा पीपल्स पार्टी का भी देख लें, वो तो खैर पहली सिंध तक सुकड़ के रह गए, लेकिन ये इनका तो स्ट्रांग होल्ड था पंजाब के अंदर जो मामला आते हैं, जो इंतखाबी उज़रदारियों को जिस दिन अगर कानूनी तरीके से ट्रिब्यूनल्स ने काम करना शुरू किया, मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहूंगा कि वो ट्रिब्यूनल्स काम क्यों नहीं कर रहे, तो मैं जरा याद दिला दूं, क्योंकि वो स्टे हुआ हुआ है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। इससे इंपॉर्टेंट कोई इशू हो सकता है किसी मुल्क के अंदर कि जहां पे मामला इस बात के ऊपर फंसा हुआ है कि यहाँ पे इलेक्शंस को एक जमात प्रूफ के साथ फॉर्म 45 ले लेके फिर रही है कि हम नहीं मानते इन रिजल्ट्स को, और उस ऐसे मुद्दे को जिसकी बेसिस के ऊपर ये सब मामला और ये लड़ाई क्रिएट हुई है पूरे मुल्क के अंदर, उस पर सुप्रीम कोर्ट स्टे लेके बैठी हो। लाहौर हाई कोर्ट ने उस पर भेज दिया हुआ है कि जनाब आपको जो मीनिंगफुल मुशावरत करनी थी ना जस्टिस आलिया नीलम ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ, वो उन्होंने वापस मामला सुप्रीम कोर्ट को भेज दिया। काजी फारिसा साहब उनकी ज़ाते मुस्तताब से उम्मीद है कि वो जल्द उसको लगा लें, लेकिन मुझे नहीं समझ आती कि अब तक इतना डिले क्यों हो रहा है। नाउ कमिंग बैक टू द पॉइंट, आप ये बात कर रहे हैं कि वर्बल लिप सर्विस या फिर उन्होंने सिर्फ कॉन्डेमनेशन दे दी। वो कॉन्डेमनेशन तो बड़ी छोटी और दूर की बात है, बात यह है कि ये करवाया उन्होंने, ये आगे भी मजीद करवाएंगे। मैं एक छोटी सी गुजारिश इसमें कर दूं, और ये मैं आपसे चले मैं एक सवाल पूछ लेता हूं। आप मुझे ये बताइए कि ये 7 या 8 सितंबर का जो जलसा था, इस 8 सितंबर के जलसे में फर्ज कर लीजिए ये जितना सा कमरा है ना, ये जिसमें मैं बैठा हूं छोटा ही कमरा, ये 12 बाय 14 फुट का होगा,
इतनी सी जगह के ऊपर अली अमीन गंडापुर खड़े होते, आके वो बड़े शुस्ता उर्दू के अंदर बड़े प्यार से सलाम करते। मैं उनको जस्टिफाई नहीं कर रहा, जो उनके अल्फाज का चुनाव था और जो जिस तरह की उन्होंने लैंग्वेज यूज की, मैं उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा। लेकिन मैं सिर्फ इतनी बात पूछूंगा आपसे भी और बाकी सबसे भी कि अगर वो इतनी सी जगह पे आते, 10-12 बंदे उनके सामने खड़े होते, वो आके बड़ी अच्छी प्यारी बातें करते कि हमें जी मिलके आगे चलना चाहिए, और पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की जिंदाबाद, हम कानूनी रास्ता अपनाएंगे, थैंक यू वेरी मच जी, बड़े प्यार से वो चले जाते। तो आपके ख्याल में जो हुआ है 9 सितंबर को, वो नहीं होना था? सही, ये फिर भी बड़ा अहम अहम सवाल है। मेरा जवाब बिल्कुल यह है ठीक। कि वो फिर भी होना था। सही, ठीक है, आप कहते हैं ये फिर भी होना था, चाहे जिस अंदाज में हो, सिर्फ वो रीजनिंग बनाई गई है। फैसल शकील साहब, आपको कभी याद है, यकीनन आप देख रहे हैं मुसलसल, कि पार्लियामान से इस तरह से पार्लियामेंटेरियंस को घसीट कर ले जाया गया हो, जिस तरह से आज, बल्कि वो पार्लियामेंटेरियंस तकरीरों में बार बार ये जिक्र कर रहे थे कि नकाब पोश अंदर आए हैं, तो आपको याद है जिससे फिर जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस है, स्पीकर, वो भी लापता हो, यानी उसका इल्म हो, उसको मालूम ना हो? जी देखिए, ये पार्लियामेंट की बेतौकीरी, तो इससे तो और कोई बुरी खबर आज की हो नहीं सकती थी। एक ऐसा मुल्क जो कि जमहूरियत के ऊपर चलता हो, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी हो उसके अंदर, और उसमें पार्लियामेंट की ये बेतौकीरी की जाए, इससे मेरा नहीं ख्याल कि कोई बुरी मिसाल या बुरी खबर मैंने अभी तक देखी हो। अली अमीन गंडापुर साहब स्टेटमेंट्स देते रहते हैं इस जलसे के अंदर, तो बहरहाल वो काफी रेड लाइनें अबूर कर गए एक ही फलांग के अंदर, लेकिन ये जो हुआ ये नहीं होना चाहिए था। अब पार्लियामेंट की बेतौकीरी का जब मामला आप देखेंगे तो आप किसी भी चीज का कॉन्टेक्स्ट कैसे नजरअंदाज करेंगे? मुझे ये बताइए, ये वो पार्लियामान नहीं है जिसके ऊपर हमला हुआ। मुझे ये बताइए कि यहाँ से कराए के जो अब जाके कनाडा में चोगे पहन के पता नहीं कौन सा डांस करते हैं, मुझे तो उसका नाम भी नहीं आता, उनकी वहां से क्लिप्स वहां से आते हैं, साथ नौजवानों को भी रक्स करवा रहे होते हैं, यहाँ पे कब्रें खोदने का प्रोग्राम बना रहे थे, बच्चों को खड़ा करके 8-8 साल के उनके सर के ऊपर कफन बांध रहे थे, उनको तरगीब दे रहे थे जिहाद की। अपने सियासी कजन के साथ मिलके उस रात को जिस बिल्डिंग के ऊपर धावा बोला, आज उसी बिल्डिंग के हक में बोल रहे हैं और आज उसी बिल्डिंग की तौकीर की बात कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि सियासतदानों को कुछ पैरामीटर्स सेट कर लेने चाहिए। हमारे दोस्त अभी कह रहे थे कि बड़े अच्छे तरीके से अगर वो बात करते और कहते कि जी आइए मिलके आगे चलते हैं, तो बड़ी खूबसूरत बात होती, इससे अच्छी और क्या बात होती। वो कह रहे हैं क्या इसके बाद ये ना होता? नारा, ये सवाल उठाया जी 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 सवाल उठाया गया फैसल भाई के अकबर बाजवा साहब ने ये सवाल उठाया कि अगर वो ये इतनी प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें करके चले जाते तो क्या उसके बाद ये सब कुछ ना होता? अब आपके सवाल में ही आपका जवाब है। अगर आपने बहुत ज्यादा रेड लाइन जबूर की हैं, आपने लसानियत को हवा दी है, आपने पठान पंजाबी का जिक्र किया है, अगर आपने एक चीफ मिनिस्टर को बाय नेम मरियम कह के पुकारा है कि मैं आ रहा हूं, तो फिर जज्बात तो मुश्तइल होंगे। फिर आप कैसे कहेंगे कि इनको आप बिल्कुल ठंडा रहिए, सियासत के अंदर नरमी होनी चाहिए? हाँ, अगर ये नरमी दिखाते तो आई एम श्योर, आपको याद है कि यहाँ पे बात की गई, बातचीत की बात की गई थी, नवाज शरीफ साहब ने कहा था बात की जाए। आप बात करने को आगे बढ़ाइए, आप कदम बढ़ाइए, आप बातचीत कीजिए। आप देखिए, ये पीटीआई का ट्रेडिशनल सिंबॉलिक ट्रेडमार्क प्रोटेस्ट का तरीकाकार है कि लोगों को आप मुश्तइल कीजिए, लोगों को आप इंसाइट कीजिए, लोगों को आप माइल कीजिए कि वो उनके जज्बात जो है भड़क उठे। और मैंने आपको जो नक्शा खींचा इनका, इन्होंने जिहाद का कहा वहां पे लोगों के कि आप जिहाद करेंगे। रियासत के अलावा जिहाद का किसको हक है? एक सूबे का वजीर आला, वो एक इकाई है इस रियासत की, इस फेडरेशन की, और वो फेडरेशन के खिलाफ वो कहता है कि तुम जिहाद के लिए तैयार रहो और अगर ये नहीं होगा तो हम इस तरह करेंगे। तो इस तरह चीजें नहीं होती हैं। लेकिन फैसल भाई, जो मुकदमात हुए हैं वो, सॉरी टू कट यू, जो मुकदमात हुए हैं वो उस तकरीर पर जो रेड लाइंस आप कह रहे हैं उन्होंने क्रॉस की, उस पर नहीं हुए, वो उस टाइम पे हुए कि आपने जो है वो जलसे का जो वक्त दिया गया था उससे आप आगे बढ़ गए हैं, तो इसलिए ये एफआईआर भी दर्ज की गई हैं और ये अरेस्ट भी किए गए हैं तमाम पार्लियामेंटेरियन जो पीटीआई से ताल्लुक रखते हैं। जी देखिए, मैं एक यहाँ पे क्लैरिफिकेशन देना चाहता हूँ। मैं कोई जमहूरियत में
احتجاج کے حق کو رد نہیں کر رہا، میں احتجاج کے حق میں ہوں. آج اگر مجھے موقع ملے میں بھی احتجاج کروں گا سڑکوں کے اوپر. آپ جانتے ہیں کہ لوگوں کا چولہا جلانا جو ہے وہ مشکل ہو گیا، اور جو ریاست کے کرتے دھرتے ہیں اور جو اس ملک کی ایلیٹ ہے اس نے یہ طے کر لیا کہ ہم نے اس ملک کو چلنے نہیں دینا. ہم نے اس عوام کا وہ حال کرنا ہے کہ پوری دنیا کے اندر ہم مثال بن کے رہیں گے. بجلی کے بل آپ نہیں دے سکتے ہیں، کھانا اپنا آپ گھر نہیں چلا سکتے ہیں، بچوں کو آپ اچھے اسکول میں نہیں پڑھا سکتے. یہ تو مڈل کلاس کے میں آپ کو حالات بتا رہا ہوں. کہنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ اگر اس ملک کی ایلیٹ نے یہ فیصلہ کر لی ہے، تمام سٹیک ہولڈرز نے، کہ ہم نے اس ملک کو نہیں چلنے دینا، یہ ہم ہیں، ہمارے مفادات ہیں، ہماری سیاست ہے، اور اس کے آگے اور ہماری لڑائی ہے. بالکل صحیح ہے. اور ریاست نہیں، یعنی عوام نہیں ہے اس میں. ٹھیک ہے، پھر تو ہم تالیاں بھی بجائیں گے، تماشا بھی دیکھیں گے، لیکن کہتے رہے اکبر باجوہ صاحب اس میں کچھ کہنا آپ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں صرف ویسے فیصل بھائی کو یہ کہہ رہا تھا کہ فیصل بھائی ان کو ایلیٹ ضرور کہیں، آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں، اسٹیک ہولڈر مت کہیے، اسٹیک ہولڈر عوام ہے. اسٹیک ہولڈرز عوام ہے. چلیں خیر، اس پہ مزید بھی ہم بات کرتے ہیں. ابھی مجھے بریک کی طرف بڑھنا ہے. فیصل صاحب کا اس پہ، فیصل شکیل صاحب بریک کے بعد آپ ہی سے اس کا جواب جو ہے وہ لیں گے اور پھر آگے بڑھتے ہیں، اپنے دیگر موضوعات پر ذکر کریں گے. ایک بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. اب ہم ذرا ذکر کریں گے، میں فریاد ریز صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آج بانی پی ٹی آئی نے جیل میں گفتگو کرتے ہوئے صحافیوں سے یہ کہا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے تمام دروازے بند کر رہے ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں؟ سیاستدانوں سے پہلے ہی دروازے بند تھے، اب اسٹیبلشمنٹ سے، جن کو وہ بااختیار کہتے ہیں، دروازے بند ہونے سے کیا مستقبل ہے پی ٹی آئی کا؟ دیکھیے، اسٹیبلشمنٹ کے دروازے ادھر پی ٹی آئی کے تو کھلے تھے، لیکن اسٹیبلشمنٹ کے دروازے کبھی بھی کھلے نہیں تھے پی ٹی آئی کے ساتھ بات چیت کی. اور ہم نے دیکھا ہے کہ کئی بار ان کو دعوت دی گئی ہے کہ ہم سے بات کریں، انہوں نے ہر دفعہ یہی کہا ہے کہ ہم میں کوئی دلچسپی نہیں ہے بات چیت کرنے میں، آپس میں سیاستدان بات کریں. اس وقت جو چھوٹی سی ونڈو آف اپرچونٹی جس کو آپ کہہ سکتے ہیں پی ٹی آئی کو ملی تھی، وہ اس پچھلے جرسے کے ملتوی ہونے کی وجہ سے ملی تھی، جو کہ خود آج اس کا بھی ذکر کیا. اگر آپ نے ان کا پورا اسٹیٹمنٹ دیکھا ہو تو بانی پی ٹی آئی نے اس کا بھی ذکر کیا کہ تب ہم سے کہا گیا کہ سیکیورٹی کی وجوہات پر جلسہ ملتوی کر دیا، اور ہم نے کر دیا، لیکن اب اس کو وائلیٹ کر دیا گیا ہے تو دروازے بند ہے. میرے خیال سے یہ ایک ریئیکشنری بیان ہے. یقیناً کل جو ہوا ہے پارلیمان میں، جس طریقے سے ان کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، اس کا ریئیکشن ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی کسی بھی صورت میں نہیں چاہتی کہ ان کی بات چیت ہو اسٹیبلشمنٹ سے. وہ بار بار کہتے ہیں کہ ان کی بات چیت ہو، اور اس خواہش کا وہ دوبارہ بھی میرے خیال سے اظہار کر دے گی کچھ دنوں میں. تو سیاستدانوں سے مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ یہ مذاکرات سیاستدانوں سے چاہیے، لیکن اس وقت جتنی تلخیاں ہیں، جتنی نفرتیں ہیں، تو کس طریقے سے بات چیت ہوگی؟ پی ٹی آئی کا موقف یہی ہے کہ ایک طرف آپ ہمارے لوگوں کو پکڑ پکڑ کرتے ہیں، دوسری طرف بات چیت کی بات کرتے ہیں. ابھی آپ کل کے جلسے میں بھی دیکھ لیں، جو جلسہ تھا 8 ستمبر کا، پورے وہاں کو کنٹینر سے بھر دیا گیا. جو جگہ تھی جہاں پہ جلسہ ہونا تھا وہ کسی بھی طریقے سے بہت زیادہ پیپل فرینڈلی نہیں تھی. ہر طرف سے لوگوں کو مشکلات میں گھیرا گیا، بسیں کو بند کیا گیا، لوگوں کو سواریاں وہاں تک پہنچنا مشکل ہو گئی. اس قدر تکلیف دے کر آپ نے مذاکرات کا ماحول ابھی نہیں ہے، آپ یہ سمجھتی ہیں؟ جی، میں اکبر باجوہ صاحب آپ کی طرف آؤں گا، آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ کیا کہتے ہیں؟ تحریک انصاف لاہور میں جلسہ کر پائے گی 21 ستمبر کو، جس کے خان صاحب نے اناؤنس کیا؟ میں یہ بتا تو نہیں سکتا کہ جلسہ کر پائے گی یا نہیں کر پائے گی، لیکن مریم نواز صاحبہ یہ ببانگ دول کہہ چکی ہیں کہ آئی ول بی روتھلیس. تو میں ایکسپیکٹ کر سکتا ہوں ایک منظر کشی اس کی ضرور ہو سکتی ہے، ایک پکچر ہمارے سامنے ضرور بن سکتی ہے کہ کیا معاملہ ہوگا. پی ٹی آئی نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی اس 8 ستمبر کے جلسے میں بھی جو پنجاب کی قیادت تھی وہ کہیں نظر نہیں آئی. یعنی کہ پنجاب سے 2 چیزیں، ایک تو پنجاب میں جی ٹی روڈ جگہ جگہ پہ اس پہ بلاکیڈز تھی، خاص طور پہ اضلاع سے جو سڑکیں نکل کے اسلام آباد کی طرف رخ کرتی ہیں. دوسرا، موٹر وے کے اوپر بھی وہ تمام انٹرچینجز جہاں سے اضلاع سے نکل کے لوگوں نے وہاں پہ رخ کرنا تھا. تیسری بات، پولیس کو یہ آرڈرز تھے کہ مطلب آپ کریک ڈاؤن کریں. اور اچھا، یہ پی ٹی آئی کے دور میں بھی ہوتا رہا، یہ کوئی نئی بات ایسی ہے نہیں اس کے اندر، لیکن یہ ضرور تھا کہ پی ٹی آئی کے دور کے اندر 3 لانگ مارچ کرنے کی اجازتیں ملی، 2 دھرنے کرنے کی اسلام آباد میں اجازتیں ملی، اور ان گنت جلسے بھی ہوئے. وہ گجرانوالہ کا مشہور جلسہ بھی ہمیں یاد ہے جو پی ڈی ایم نے کیا تھا
नवाज शरीफ साहब ने जहाँ पे तकरीर की थी. कमिंग बैक टू द पॉइंट, मुद्दा ये है कि मरियम नवाज साहब अपना जहन बता चुकी हैं. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पंजाब की क़यादत है मुझे तो इनेप्ट नजर आती है, मतलब मुझे उसमें कोई दमखम नजर नहीं आता. वो केपी से कोई इधर को आ जाए. आपको मैं पुराना वाकया याद कराता हूँ, और खुदा ना करे यूं हो, लेकिन मुझे यूं नजर आ रहा है कि यूं ही होगा, जिसकी बाबत मुझे नहीं याद किस वफाकी वजीर ने कहा कि तुम अटक का पुल क्रॉस करके दिखाओ. 2016 के अंदर जब ये पैनमा का मामला आया था, तो उस वक्त राना सनाउल्लाह साहब ने कहा, तो उस वक्त चौधरी निसार साहब वजीर दाखिला होते थे, और उस वक्त इमरान खान साहब बार बार ये कह रहे थे कि पैनमा को टेक अप करे सुप्रीम कोर्ट. सुप्रीम कोर्ट में एक दरखास्त गई जिसको फ्रिवलेस लिटिगेशन कह के कह लें कि मतलब उसको एडमिट नहीं किया गया उस दरखास्त को. अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि इमरान खान साहब बनीगाला में थे और परवेज खटक वजीर आला होते थे केपी के. परवेज खटक साहब निकल पड़े पेशावर से, और अटक पुल जो है ना वो, अच्छा, अटक इज द लास्ट डिस्ट्रिक्ट जो पंजाब का है, और उधर दूसरी साइड पे केपी है. तो अटक का एक वो पुल है, उस पुल के ऊपर ना वो मोटरवे का पुल है, पुल के ऊपर पुलिस थी, नीचे पीटीआई थी, और वहां पे यहां से फायरिंग भी हो रही थी, आंसू गैस भी चल रही थी, वो झाड़ियां जला रहे थे, वो कंटेनर और लिफ्टर भी साथ लेके आए हुए थे पीटीआई, उस वक्त की पीटीआई. और मामला ये हुआ था कि उसके बाद अनवर ज़हीर जमाली साहब उस वक्त चीफ जस्टिस थे, उन्होंने नोटिस लिया कि जनाब ठीक है हम सो मोटो लेते हैं पैनामा वाले मामले का. तो उसके बाद ये मामला कुछ रफा दफा हुआ था, लेकिन वो जो 1-2 दिन का वो फुटेज भी कोई भी निकाल के देख सकता है, मुझे वो दोबारा होता नजर आ रहा है. वो मंजर कशी आप देख रहे हैं फ्यूचर में. ठीक है, अच्छा, पंजाब से मुझे नहीं कुछ लगता कि पीटीआई कुछ निकालेगी. पंजाब में मुश्किल है. लेकिन दूसरी जानिब अभी जैसे जिक्र किया गया जैसे अनवर ज़हीर जमाली का, मसूद रजा साहब आप देख रहे हैं कि कोई इसको नोटिस इधर से भी आ सकता है, क्योंकि रात भी जो कुछ होता रहा या इससे पहले भी, बल्कि आज तो ये जुमला भी कहा गया सलमान अकरम राजा की जानिब से कि कभी तो बल्कि गुज़िश्ता दिनों में भी उन्होंने ये बात की कि समोसों पर भी इसको नोटिस हो जाता था, लेकिन इस पर कोई इसको नोटिस नहीं हुआ. कोई ऐसी सूरत हाल आप देख रहे हैं कि हो सकता है अदालत की जानिब से कुछ? देखिए, ये तो मैं नहीं जानता कि कोई नोटिस होगा या नहीं होगा, और मगर मामलात ये हैं कि इस मुल्क में अदालती फैसले उनकी बेतौकीरी हमारी नजरों के सामने है. इलेक्शंस नहीं हुए, निगरान हुकूमतें कहां से कहां चली गई, फिर इलेक्शंस हुए तो कैसे इलेक्शंस हुए. यहाँ पीपल्स पार्टी की मैंने बात की थी, उस पर फिर बात की गई. मैं याद दिलाता चलूं कि ये तमाम जो सूरत हाल थी, इसमें पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी बेनिफिशरी रही है. वो पार्टी जो आइन की और कानून की बात करती थी, अगर वो पार्लियामेंट में या किसी जगह पे खड़े होकर कोई मजम्मती बयान जारी करती है तो मजम्मत से फर्क नहीं पड़ता. आप उस सिस्टम का, उस निजाम का हिस्सा है जो मुल्क में कायम हो चुका है, और आप उसके बेनिफिशरी हैं. तो आप ये नहीं कह सकते कि जो कुछ मुल्क में हो रहा है वो हुकूमत जाने, हमारा इसमें कोई किरदार नहीं है. तो आप भी उसमें उतने ही हिस्सेदार और कसूरवार है जितने PMLN को अगर कोई करार देता है तो वही सूरत हाल पीपल्स पार्टी की भी है. जहां तक बात है कि अदालतें क्या करेंगी, तो अदालतों का मैंने आपको बता दिया कि अदालतें क्या आपको बाइख्तियार मालूम हो रही हैं. ठीक है, कुछ जजेस हैं, उनके खतूत आए हुए हैं और उन्होंने कहा हुआ है कि उनके साथ क्या कुछ होता रहा. क्या वो मामला आपको कहीं बढ़ता हुआ नजर आ रहा है? इलेक्शन के हवाले से बार बार बात हुई कि फॉर्म 45 और फॉर्म 47, तो फॉर्म 45 लेकर तो सब घूम रहे हैं, ट्रिब्यूनल्स काम क्यों नहीं कर रहे? क्यों इस मामले को सुप्रीम कोर्ट टेकअप नहीं करती? तो कोई नोटिस आ भी जाए तो इससे फर्क नहीं पड़ता. देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि इस वक्त मुल्क जिस बहरान में है उसका खुमियाजा इधर यहाँ की आवाम बर्दाश्त कर रही है. 10.5 करोड़ आवाम ऐसी हैं जो 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकते, उनके बारे में कोई नहीं सोच रहा. आप फिर लड़िए, क्या आपका तशख्खुस है इस वक्त बाहर? आपकी लड़ाई में आवाम पिस रही है. मैं जाते जाते, बिल्कुल हमारे पास टाइम बड़ा शॉर्ट है, लेकिन फैसल शकील साहब आपसे जानना चाहूंगा, इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि काजी फायद ईसा के हवाले से उन्होंने कहा कि वो तौसी नहीं लेते. ये कैसे हो सकता है? सब कुछ उन्हीं के लिए हो रहा है. कितनी हद तक आप समझते हैं ये बात दुरुस्त है? जी, मैं अगर काजी फायद ईसा साहब की जुबानी उन्हीं की रोदात सुनाऊं जो एक्सटेंशन के हवाले से, तो वो एक्सटेंशन में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है. उनकी स्टेटमेंट्स मौजूद है, और अगर वो कल ले लेते हैं तो काजी साहब का जो बचा कुचा इमेज है वो भी धड़ाम से जमीन पे आ गिरेगा. तो मेरा ख्याल है कि काजी साहब शायद एक्सटेंशन ना ही लें, और अगर लेंगे तो फिर उसको मेरा ख्याल है कि भुगतना भी पड़ेगा. लेकिन आज आपको पता है एक जस्टिफिकेशन भी आई है, कलामिया जारी किया गया है मुश्ताक साहब की जानिब से जो सेक्रेटरी हैं, कि अगर सबकी बढ़ जाती है तो फिर वो भी ले लेंगे. उसमें ये भी किसी हद तक जस्टिफाई किया गया, वजाहत दी गई. अगर ले लेंगे तो मैं अगली बात वही कर रहा था कि उमर अता बंदयाल साहब की मिसाल हमारे पास मौजूद है. उन्हें क्या क्या भुगतना पड़ा, क्या क्या उन्हें पापड़ बेलने पड़े, वो सबके सामने. अगर काजी साहब
اس کے لیے راضی ہیں تو بہت شوق سے آئیے. سپریم کورٹ کے دوسرے ججز بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ پریسیڈنٹ ہے نہیں, پریسیڈنٹ اور ہے جو عدالتی فیصلوں کے اندر طے کر دی گئی ہے. آپ جس اپنی عمر پہ حساب سے ریٹائر ہو رہے ہیں, اگلے جج سینئر جج کی جتنی عمر باقی ہے ریٹائرمنٹ تک وہ چیف جسٹس رہے گا. اور میرا خیال ہے اس کے اوپر عدلیہ کے اندر سے شاید ریزسٹنس ہونی بھی چاہیے. عدالتوں کو اپنے فیصلوں کا آواز وہاں سے عدلیہ کے اندر سے بھی اٹھ سکتی ہے اور صورتحال جو ہے نہیں رہے گی. ٹائم ہمارے پاس شارٹ تھا, یقیناً آپ کا مکمل جو ہے ورژن سامنے آ گیا ہے. تمام پینلسٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.